جانے دیں. بہت شکریہ. یہاں آنے کا کبھی مطلب ہمیں فکر نہیں ہوتا, اللہ تعالیٰ نے پہنچانا ہی ہوتا ہے, لیکن آج یہاں آنے کا ہمیں بہت فکر تھا کیونکہ ہمیں رضوی صاحب کا حکم تھا کہ آپ نے پہنچنا. تو ایک اردو کی نعت کے چند اشعار جو مجھے امیر حسین نے لکھ کے دیے کہ یہ آپ نے پڑھنے, اور وہ مجھے پڑھنے پہنے, میں نے پڑھنے پہنے, اس تو بعد پھر جتنا بھی ٹائم تسی عنایت کرو گے میں ان شاء اللہ تعالیٰ بحثیت میزبان میں جلدی واپس کر دوں گا. میں امیر حسین ہے نا, امیر خان جپا, یہ جپا نہیں ہے, عشق دا جپا ہے, جپا ہے, جپا جپا ہے, یہ عشق دا جپا پایا ہے سن دروشی پرو ہی بندہ ہے. جو انہوں نے مجھے کلام کہا ہے نا, اس زمن میں میں نے شروع کیا کہ مہربانا سلطانا تجی شانا وڈ قدم کمائے بلا مہربان سلطان وڈے کرم کمائے ککھاں وچ پیرل دے سن بخت نے پڑ کے لکھ بنائے زمین پردے مت پائے نی یا رسول اللہ مجھے یاد رہے ذرا ذرا کے بنا زندگی تھی میں خاک چھانتا تھا مجھے کون جانتا تیری عطا سے پہلا یا رسول یا حبیب اللہ یا نبی اللہ. امیر بھائی انہوں نے میرے والی توجہ رکھو جو تسی کیا پردے پردے پائے نی بلا ہوئے جے تو باہوں نہ پڑ واہ لج پالا جے تو باہوں نہ پھڑ دو لج پالا مینو یاد ہے ذرا ذرا کہ جے تو باہوں نہ پھڑ دو لج پالا
حضرات کسی حاکم کے ہوتے ہوئے کسی بھی محکوم کو اتنا بولنا نہیں چاہیے بہرحال یہ ایک سعادت ہے مجھے حاصل کرنی سارے پتا سردار کتنا دا پردے بت پائے پرما جے تو باہوں نہ پھڑ دو لج پالا میں ٹھوکر کھا کھا مر جانا جے تو میرا سہارا دس میں کیڑے در جانا کیتا کرم تو اکیا پرم میرا کیتا کرم تو اکیا پرم میرا حاکم بھائی کو مخاطب کروں بس یہ ایک شعر ان کو جے تو باہوں نہ پھڑ دو تے کی ہونا سی نہ چیز چڑھ کے ڈرے سی میں تے قسم بھی کھا سکتا کہ ان جی ہونا سی نا چیز نو چڑکے پہنے سی نا پھر اپنے اپنے رہنے سی کہ تو صبر لے او دا میں مگتا جو اے تکلیفا جر جاندا جے تو باہو نہ پھڑ دو لج پالا میں ٹھوکر مر جاؤں گا آپ کے حکم کے مطابق میں ڈگمگاتا ہوں میں جب ڈگمگاتا ہوں تو گرنے سے بچا لے ڈگمگاتا ہوں
تو گرنے بچا میں جگمگا تو گرنے بچانے نسبت میرے اے وہ چھپا دے نسبت جب خزانوں تمہیں لگتی چمن کو تو جب خزان لوٹ میں وہ تو سمجھ گیا اللہ کرے کسی کی بہار کو خزان نہ لوٹے اگر خزان لوٹنے آئے بہار کو تو بہار کے پاس ایک ہی طریقہ ہے وہ میں بتاؤں گا وہ کیا کرے جب خزان لوٹنے لگتی جب خزان لگتی ہے اپنی آنکھوں میں
نعت پڑھنی میں نے شروع کی جب سے حاکم بھائی کو میں سنتا آ رہا ہوں میرے دل میں ان کا بہت احترام ہے لیکن میں کبھی ان کو ایسے نہیں کہا جیسے آج کہہ رہا ہوں ایک شعر میں ان کی طرف سے پڑھ رہا ہوں یہ شعر ان کی طرف سے پڑھ رہا ہوں کسی لالچ کے تحت حقیقت جو ہے وہ بتانے والا ہوگا رجوع صاحب ان کی طرف سے شعر پڑھتا ہوں کیا کہ نعت پڑھتا ہوں لکھتا ہوں پڑھتا ہوں میں نعت لکھتا ہوں محفلوں میں کمرے میں گھر میں وقت گزارا ان کی مزاج کو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی طبیعت کیسی ہے یہ شعر سنیے کہتے ہیں دامن دل اسی کوچے کی طرف کھنچتا ہے بس دامن دامن دل دامن طرف کھچتا ہے طرف کھچتا ہے میں نے پوچھا کس کوچے کی طرف کہتے آپ کو نہیں پتا جس کے ماحول سے جس کے ماحول سے جنت بھی مزہ لے
امیر خان کی طرف سے پڑھ رہا ہوں. ایک ماحول ہوتا ہے, آپ کہیں گے بس ہر کسی کے نام شیر لگاتا ہے, شیر خود لگ جاتا ہے, شیر ہو تو خود لگ جاتا ہے, ہر کسی پہ لگ جاتا ہے. سنیے امیر خان کا کہنا ہے کہ تیرے قدموں سے لپٹ کر میری قسمت چمکے. میں جدو بھی پونے جائیں آس لے کے آیا تمہیں سنن دا پتا ہے, گو کہ مینو سنان دا نہیں پتا لیکن تمہیں سنن دا ضرور پتا. تیرے قدموں تیرے قدموں تیرے قدموں چمکے. اس لیے کہ تجھ سے چلنے کی ادا باد سبا نے دی ہے, تجھ سے چلنے کی ادا باد. اب جلدی کرتے ہیں تھوڑی سی, سوشل میڈیا پہ حاکم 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 سانس چڑھا ہوا ہے لوگوں کو. تو پتا حاکم کیا کہتے ہیں؟ سنو حاکم کیا کہتے ہیں. ان کو تو پتا نہیں کیا ملنا ہی بھی کچھ نہیں ہے, ان کو جو مل گیا ہے جو مل رہا ہے وہ بتا رہا ہوں, چاہے کچھ بھی کرے حاکم کے لیے. کہتے ہیں حاکم صاحب, میرے گھر میں تیری مدغت کہنا ہوگا میں کہ مجھ کو جھکنے نہیں دیتا سہارا تیرا, کیونکہ میرے گھر میں تیری مدحت کا دیا روشن ہے. حاکم بھائی, اب ساری بستی میرے آنگن سے زیادہ ہے, ساری بستی میرے آنگن سے زیادہ ہے, ساری بستی. آخری شعر سنیے, آخری شعر سنیے. اس میں یہ کسی کے نام نہیں ہے. رضوی صاحب پلیز, ویری ویری پلیز, ذرا غور کریں. حاکم صاحب کو میں نے مخاطب نہیں کیا, آپ سے ہوں. آخری شعر اس میں کیا, اس میں ادائے مصطفیٰ ہے, اس میں ادائے مصطفیٰ ہے. سنیے, جب مظلوم کوئی روئے تو رحمت یا رسول اللہ, جب بھی مجنون کوئی روئے تو رحمت تیری, آگے بڑھ کر اسے سینے سے لگا دے, آگے بڑھ کر اسے سینے
شکریہ میں نے وقت کو بھی بچانا ہے جو چٹ پہ مجھے لکھ کے دیا گیا اس کے چند شعر وہ الحمدللہ آپ لوگوں نے سنا ہوا ہے لیکن شوق ہوتا ہے کہ چلو بندہ آیا اسے سن لو ایک دفعہ درشی پڑھ لو یا رسول اللہ یا نبی حبیب اللہ یا نبی اللہ کملی والے عیب نہ ویکھ میرے عمل شاہ کے سچا جدنی کملی والے عیب نہ ویکھ میرے عمل شاہ کسے چج دے نہیں نہ کوئی مال کی حسن دے دیس اندر نخرے ناز جے کران تے سج دے نہیں بڑا مارے دولت والے آنو میرے لیک غریب کوئی اج دے نہیں حاکم بھائی مکتا خصم آباج سردار قرآن دی سان کدی غیر ویکھے پردے کج دے رہے او جدوں میں اپنی تیاری کر رہے ہیں تو جدو سمان تکیا تھے
غريبي یہ سوا خجوان تو پلے ہو اور کچھ بھی نہیں غریبی او میں کی کرا غریبی غریبی سوا خجوان تو پلے ہو اور کچھ بھی نہیں میں جیا سالی کی لیا یا رسول ہو جے حاکم بھائی عالم تخیلات چ میں چلا گیا اوتھے جا کے مینوں ایک گل یاد آئی کہ یار تیرے کو ایک چیز ہے ایک گل تیرے کو ہے وہی ایدی دتی ہے وہ دس عرض کیتی کریما سوڑیا مکی تے مدنی ہاشمی مایا تساں دی نات جے آنکھوں سنا یا سویا جناب زہرا دا صدقہ نہ میرے اے بانو ویکھو روا میں منگدا ہر دم دعا یا رسول اللہ اے ہن رضوی صاحب وچ آ جڑے حاکم صاحب بھی میں بھی سارے تساں کیتی اے کنبا پروری میں جلدی کر رہا تساں کیتی اے کنبا پروری میں جے نکمے دی آہو میں رل جاندا جنا کر دوں یا رسول اللہ لو جی تہاڈیاں فرمائشاں پوری ہو گئی ہیں صرف دو تو تین منٹ میں لینے وہ کیونکہ میرے دوست آئے نے میرے کھبے بنے دل کو لا کے بہ گئے میں انہوں دو شیر سنا رہے ہیں تسی ایک بار درود شریف پڑھو سرب داشان سبحان اللہ جتھے مرسلاں دا تاجدار آیا داتا بھکیاں دا حامی دکھیاں دا شافی حشر دا رب دا یار آیا کمبلیوں نے مزملیاں سینے آسا سونی زلف بلیل سوار آیا ہوئی ختم سردار سرداریاں سب او کائنات دا جدوں سردار آیا جدوں سردار آیا تے کی ہویا تے پھر رنگ لگ گئے رنگ لگ گئے او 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 رنگ لگ گئے رنگ لگ گئے رنگ لگ گئے رنگ لگ گئے رنگ لگ گئے
الحمدللہ اے رنگ